السلام علیکم دوبارہ تھا ان کو دوبارہ تھا ٹھیک ٹھاک اللہ کا شکر اللہ کا شکر ہاں جی بس بس ایسے ہی ہے ایسے ہی ہاں جی ہاں جی ہاں جی ہاں جی ہاں جی اچھا بس آپ سے دل یار انشاءاللہ ضرور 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 اوکے اوکے اللہ حافظ دادی میں بلا رہی ہیں سو واٹ یو تھنک شوڈ وی گو چلیں یا لیٹس گو لیٹس گو بیٹھنے لگے ہیں اس کے بعد ویٹ کرتے ہیں 6 بجے تک کا اور اس کے بعد کچھ لیتے ہیں کچھ کھانے پینے کے لیے اور میری کوشش یہ ہے کہ میں اپنی دادی کو سرپرائز دوں کیونکہ میرا اپنے دادی سے ملنے کا اتنا دل کر رہا میں اپنی دادی کو بہت مس کر رہا ہوں دادی دادا دونوں اور باقی فیملی کو نیو یارک میں نے بہت خوبصورت ٹائم گزارا اپنی لائف کے گولڈن ٹائمس میں سے میں نے اپنا ایک ٹائم گزارا ہے نیو یارک کے اندر بہت خوبصورت بہت اچھے لوگ ہیں وہاں پہ پاکستانی کمیونٹی پاکستانی انوائرمنٹ ریسٹورنٹس پاکستانی مطلب ماسک بہت زیادہ ہیں وہاں پہ تو میرے سب سے بڑھ کے ان سب سے چیزوں سے بڑھ کر میرے دادا دادی وہاں رہتے ہیں جن کی وجہ سے میں آج یہاں گیا تو میرے دادو مجھے بہت عرصے سے کہہ رہی تھی کہ تاہا آپ سے ملنے کو دل کر رہا ہے آپ بچوں سے ملنے کو دل کر رہا ہے تو مجھ سے رہا نہیں گیا میں نے کہا کہ میں اپنی دادا اور دادا بو سے ملنے ضرور جاؤں مطلب میں جاؤں گا میں ان سے ملنے کے لیے مطلب انہوں نے مجھے بلایا اور میں اپنے آپ کو روک نہیں سکا تو میں اس وقت اپنی دادوں سے ملنے کے لیے جا رہا ہوں اور دادا بو سے اور اپنی باقی فیملی سے بیکاز میں باقی فیملی نیو یارک میں رہتی ہے تو کافی عرصے بعد ان سے ملنے لگا ہوں تو کافی خوشی بھی ہے ایک بڑوں کا ڈر بھی ہوتا ہے ایک خوشی بھی ہوتی ہے نیو یارک کی ایک الگ چارم ہے اس کی ایک الگ آپ کو پتا ہے ایک الگ اس کی وائبز آتی ہیں وہاں پہ روشنیوں کا شہر یہاں پہ وہ کہتے ہیں نا وہ سٹی وچ نیور ڈائز اور وچ نیور سلیپ سم تھنگ اس طرح کا کوٹ ہے اور بس چاہتا ہوں کہ ہمارے بزرگ ہمارے ساتھ رہیں ہمارے لیے دعا کرتے رہیں وہ ہمارے لیے بہت ضروری ہیں اور الحمدللہ اللہ کا جتنا شکر ادا کروں گا
After me? No. After me? Nope.